کراچی کے عباسی شہید اسپتال میں شہری گولی لگنے سے جابحق ہو گیا۔ جابحق شہری اپنے ایک رشتہ دار کی عیادت کے لیے اسپتال آیا تھا۔ مقتول کی شناخت افضل کے نام سے ہوئی۔ اس حوالے سے اسپتال کی پارکنگ میں موجود شہری کا کہنا تھا کہ مقتول افضل کو گولی لگنے سے پہلے اور گولی لگنے کے بعد بھی اسپتال کے باہر سے ہوائی فائرنگ کی آوازیں آ رہی تھیں۔ پولیس کے مطابق مقتول افضل اپنے کزن کے بیمار بیٹے کی عیادت کے لیے عباسی شہید اسپتال آیا تھا اور چائلڈ ایمرجنسی کی پارکنگ میں اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا کہ نامعلوم سمت سے آئی گولی اس کے سینے پر لگی۔ مقتول کو لگنے والی گولی جان لیوا ثابت ہوئی۔ پولیس نے بتایا کہ مقتول افضل کو اسپتال کی ایمرجنسی میں لایا گیا لیکن وہ بچ نہ سکا۔ مقتول لیاقت آباد کا رہائشی تھا۔ تازہ ترین خبروں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ رہیں ہر خبر سے باخبر۔